बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम एक न्यू बुक शुरू करने जा रहे हैं, खुद से खुदा तक। मैं कौन हूँ, खुदी क्या है, नफ्स क्या है। अपनी पहचान के लिए जब हम कुरान मजीद से मदद लेते हैं तो अल्लाह ने दो तरह के दुश्मनों का ज़िक्र किया है। शैतान को इंसान का दुश्मन कहा है और फरमाया है कि जब मैंने नफ्स को पैदा किया तो अपना सबसे बड़ा दुश्मन पैदा किया। कुरान करीम में शिद्दत के साथ नफ्स के तज़किया का हुक्म दिया गया है। तज़किया तब ही किया जा सकता है जब आप उस दुश्मन को जान लें, खूब अच्छी तरह पहचान लें कि आखिर नफ्स है क्या, इसके अफ़ाल क्या हैं। तभी आप इस काबिल हो सकते हैं कि इसे पाक कर सकें। आइए नफ्स के बारे में जानने की कोशिश करते हैं। बुनियादी तौर पर नफ्स के 3 हिस्से हैं: जिस्म, बॉडी, हवासे खमसा 5 सेंस, ज़हन, माइंड। हम बिलतरतीब तीनों का मुशाहिदा करते हैं। जिस्म एक रूनुमाई है, हर जानदार का वजूद इसके जिस्म के साथ है। जिस्म वाहिद जरसूमे सिंगुलर सेल से बना है। ये एक हयाताती मादा है। जिस्म बॉडी एक ज़िंदा चीज़ नहीं है। हवासे खमसा मौजूद ना हो, दिमाग काम ना कर रहा हो तो जिस्म की अपनी हैसियत एक मुर्दा शे की है। जिस्म का अक्ल से बराह रास्त कोई ज़्यादा ताल्लुक़ नहीं है। जिस्म हैवानी है और इसमें 2 जिल्दें हैं: बचाव और अफज़ाइश नस्ल। अफज़ाइश नस्ल यानी जिस्म सिर्फ भूख मिटाने और अपनी पैदावार बढ़ाने में दिलचस्पी रखता है, इसे बाकी किसी शय से गर्ज नहीं। गो के इंसानी जिस्म अपनी बनावट और नफासत के एतबार से तमाम हैवानी जिस्म में आला वजूद रखता है, लेकिन फिर भी ये एक अटल हकीकत है कि बुनियादी तौर पर हैवान और इंसान के जिस्म में हयातियाती एतबार से कोई ज़्यादा फ़र्क मौजूद नहीं। ज़िंदगी इसकी सरशत है, ये बज़ाते खुद ज़िंदगी है। इसे इस दुनिया में बचने के लिए, सरवाइव करने के लिए खुराक चाहिए और यही इसकी अव्वलिन तरजीह है। भूख मिटाने के बाद ये खुद को ऐदी करना चाहता है, लाजवाल होना चाहता है। इसके लिए इसके पास सिर्फ यही एक रास्ता बचता है कि वो अपनी नस्ल को जिनसी अमल सेक्स से आगे बढ़ाए। इसके लिए ये किसी लज्जत का तलबकार नहीं। लज्जत जिस्म का नहीं, ज़हन का मसला है। इसे तो सिर्फ खुद को आगे बढ़ाना है, ऑर्गेनिज़म को डिलीवर करना है ताकि ज़िंदगी कायम रख सके। यही उसकी अक्ल है और इतना ही इसका मुकद्दर है। ये मिट्टी से बना है। इंसान को इसी दुनिया में एक लिबास की सूरत अता किया जाता है, एक ऐसा लिबास जो इंसान का अपना नहीं है बल्कि इस ज़मीन का है, वजूद इस धरती का है, जो मौत के वक्त इस धरती को सौंप दिया जाता है। जैसे कोई उधार को लौटा देता है, इस तरह मिट्टी का वजूद मिट्टी वापस ले लेती है। यहाँ तक कि इंसान रोज़े क़यामत दोबारा उठाए जाएं, उनके वजूद को इस मिट्टी में ज़म हो जाना है, फ़ना हो जाना है, मिट्टी को मिट्टी में मिल जाना है। जिस्म नहीं जानता कि वह ज़िंदा है या मुर्दा, इसे कोई ख़बर नहीं कि तकलीफ़ क्या शे है। ये सब तो इसे ज़हन बताता है, हवास बताते हैं। इस बात को एक मिसाल से समझते हैं। फ़र्ज़ कीजिए एक शख्स को मेज़ पर लिटाकर उससे उसका नाम, बीवी, बच्चे, तालीम और कारोबार का पूछा जाए। जवाब मिलने के बाद इसके दोनों बाजू काट दिए जाएं और फिर यही पूछा जाए कि तुम कौन हो, तो जवाब पहले वाला ही मिलेगा। फिर दोनों टांगें भी जिस्म से जुदा कर दी जाएं और वो शख्स मेज़ पर पड़ा हुआ महज एक दाढ़ ही रह जाए, तब भी इसका नाम, तालीम, कारोबार, घर बार, बीवी, बच्चे वही रहेंगे। इसका साफ मतलब है कि वजूद शख्सियत का एक हिस्सा ज़रूर है, लेकिन मुकम्मल शख्सियत हरगिज़ नहीं है।
پھر وہ کون ہے جو جسم سے ماورا ہے؟ یہ صرف جسم کا وہ تعارف ہے جو تزکیہ نفس کے لیے انسان کو درکار ہے، وگرنہ جسم اللہ رب العزت کی حسین ترین تخلیق ہے۔ اس کے اندرونی بیرونی اعضاء کی تخلیق پر قیامت تک بھی غور کیا جاتا رہے تو کبھی بھی یہ پتہ نہ چل پائے گا کہ یہ آخر ہے کیا۔ آج سے قریباً 30 سال پہلے جا کر دیکھیں کہ سائنس اس جسم کو اتنا کم جانتی تھی، اتنا انڈر ایسٹیمیٹ کر رہی تھی کہ ہر بیماری کے لیے صرف ایک ہی ڈاکٹر ہوا کرتا تھا۔ لیکن پھر انسان کو احساس ہوا کہ یہ اتنا آسان نہیں ہے، تو ہر عضو کی اسپیشلائزیشن کا دور شروع ہوا، حتیٰ کہ دانتوں کے لیے 7 سال کی طبی تعلیم لازم قرار پائی۔ جتنا اندر اترتے چلے جاتے ہیں اتنا ہی راز الجھتا چلا جاتا ہے، حتیٰ کہ بات گلوتنگ سے بڑھ کر میوٹیشن تک جا پہنچی ہے۔ جسم کو تا قیامت پڑھا جاتا رہے گا، اس طرح جو اس کی اپنی ایک الگ دنیا ہے، جس کے اپنے اسرار ہیں اور اپنے کمالات۔ اس بنیادی طور پر 5 ہوتے ہیں۔ نمبر 1 دیکھنا، بصارت۔ نمبر 2 سننا، سماعت۔ نمبر 3 چکھنا۔ نمبر 4 سونگھنا۔ نمبر 5 محسوس کرنا۔ یہ جسم کے لیے سینسر کا کام سر انجام دیتے ہیں، معلومات اکٹھی کرتے ہیں اور دماغ کو پہنچاتے ہیں۔ ان کا اصل کام جسم اور ذہن سے مل کر خواہش کو جنم دینا ہے۔ اس پر آگے بات ہوگی۔ جو اس کو کام کرنے کے لیے مخصوص اعضاء دیے گئے ہیں۔ بصارت آنکھ کو کیمرے کی طرح استعمال کرتی ہے، سماعت کانوں کے ساتھ جڑی ہے، چکھنے کی حس زبان میں ہے، سونگھنے کے لیے ناک استعمال ہو رہی ہے اور چھونے کی محسوس کرنے کی حس پورے وجود کے پور میں سمائی ہے۔ واضح رہے کہ یہ تعریف طبی نقطہ نگاہ سے نہیں کی گئی، کیونکہ اللہ ایک تخلیق سے ہزاروں لاکھوں مقاصد حاصل کرتا ہے۔ جیسے ناک صرف سونگھنے کے لیے نہیں ہے، بلکہ سانس لینے اور نکالنے سمیت اس کے بے شمار کام ہیں۔ یہاں حواس کے بیان کا مقصد صرف اپنی پہچان کے لیے ہم کل میں سے جزو کو الگ کر رہے ہیں، تاکہ جو ایک نظر آ رہا ہے حقیقت میں وہ کیا ہے یہ جان سکیں، جو اس کے پاس بھی اپنا کوئی علم نہیں ہے۔ ذہن کے بغیر حواس کے پاس جو معلومات ہے وہ کسی کام کی نہیں ہے۔ ایک نظر ذہن کو بھی دیکھتے ہیں۔ موضوع کی مناسبت سے سر دست صرف اتنا سمجھ لینا کافی ہے کہ ذہن جسم انسانی میں یادداشت کا مرکز محور ہے۔ یہ ڈیٹا سینٹر ہے، تجربہ کار ہے۔ یہ تمام جسم اور حواس پر حکمران ہے۔ حواس باہری دنیا کی معلومات اسے مہیا کرتے ہیں۔ اس انفارمیشن کی مدد سے ماضی کے تجربات کو استعمال کر کے ذہن ایک تجزیہ کار کی حیثیت سے فیصلہ صادر کرتا ہے۔ جسم اور حواس جسے ماننے کے پابند ہوتے ہیں۔ یہ جان لینا ضروری ہے کہ ذہن اور دماغ دونوں الگ ہیں، مگر ایک دوسرے سے جڑے ہیں۔ جیسے جسم مادی اور روح غیر مادی ہے، اس طرح دماغ مادی اور ذہن غیر مادی ہے۔ دماغ اعصابی نظام اور بہت سے دوسرے خلیات سے مل کر بنا ہے، جن کو دیکھا جا سکتا ہے، چھوا جا سکتا ہے، جبکہ ذہن غیر مادی ہے۔ یہ سوچ کا نام ہے۔ ذہن و دماغ کے ذریعے تمام جسم انسانی سے جڑا ہے۔ نفس انسان ان 3 حصوں سے مل کر بنا ہے، جسم، حواس اور ذہن۔ یہ تینوں ایک دوسرے کے بغیر بیکار ہیں۔ کسی ایک کی دوسرے کے بغیر کوئی حیثیت نہیں ہے۔ اگر اس سوال پر گہرائی سے غور کیا جائے کہ میں کون ہوں، تو انسان ورطہ حیرت میں گم ہو جاتا ہے۔ کیا میں جسم ہوں؟ کیا میں احساس ہوں؟ کیا میں ذہن ہوں؟ جب بھی کوئی اندر اتر کر دیکھنا ہے تو پاتا ہے کہ میں یہ سب نہیں ہوں، میں ان سب سے ماورا ہوں، میں ایک حقیقت منتظر ہوں۔ میری عزت میرے خیالات،
جذبات، میرا علم، میری دنیا، یہ سب کس کا ہے؟ یہ عزت کس کی ہے؟ کیا عزت میرے جسم کی ہے، احساس کی، یا پھر میرے ذہن کی؟ ان سوالوں کے جواب جاننے کے لیے آئیے نفس کی تہ در تہ گہرائیوں میں اترتے ہیں۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔